رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ حیدری، یا علی، حسینیت، زندہ آباد، یزیدیت، زندہ آباد، بلند ترین صلوات ہو۔ اللہم صلی اللہ محمد و علی محمد۔ اجازت ہے کہ بلند صلی اللہ علیہ وسلم۔ تمام امرین کرام، سارے ویورز اس امر سے باخبر ہیں کہ یہ عشرہ انوار شعبان خیمہ ولایت میں ہوا ہے، اور بے شک ٹھیک ہے، جس کی بھی خواہش تھی، جیسے بھی مولا کا امر تھا، جس چیز کی جو ڈیوٹی تھی، یہ ان کی کریمی ہے ساری۔ میرے ساتھ جتنا محسن نے، آئے مدرین بچوں نے کام کیا ہے، جتنا جس حساب سے، جس خلوص سے یہ عشرہ کیا ہے، مالک صاحب کی نوکری قبول، سب سے زیادہ قبلہ کا ممنون ہوں، اپنی طرف سے، تمام ویورز کی طرف سے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے بالکل کسی کو بھی محسوس نہیں ہونے دیا کہ یہ پانچ بندوں میں پڑھ رہے ہیں، ورنہ انہوں نے دو دو لاکھ کے مجمع میں بھی پڑھا ہے۔ آگے ان کی محبتیں ہیں، وہ خود فرما رہے تھے، اور کوشش کی ہے، بلکہ انہوں نے ہم پہ احسان کیا ہے۔ جیسے کل کا جشن تھا، ایک جشن میں تین تین موضوعات پڑھے، اور میں یہ برسر ممبر ہوں، میں جانتا ہوں کہ وہ تینوں تینوں موضوعات بھی مکمل پڑھے، جو کہیں نہیں، مالک ان کا سایہ سلامت رکھیں، ان کی سلامتی کے لیے صلوات پڑھ دیں۔ قبلہ ہمارے علامہ محسن رضا صاحب نے، مالک ان کو سلامت رکھے، چار مصرے کہے ہیں اس عشرہ انوار شعبان کے حوالے سے۔ ہمارے کافی ویورز، بہت سارے آپ بھی، جیسے لوگ اپنے اپنے گھروں میں، جتنے بھی لوگ دیکھا ہے، تصویریں بھیجتے ہیں، ہمارا ایک گروپ بنا ہوا ہے واٹس ایپ کا، اس میں لوگوں نے اپنی گھروں کی ایل ای ڈی کی تصاویر ہمیں بھیجی ہیں کہ ہم پوری پوری محفل سجا کے باقاعدہ یہ جشن سنتے بھی ہیں، اس کے بعد نیاز بھی تقسیم کرتے ہیں، یعنی کہ ظاہری طور پہ تو یہ جشن ایک جگہ پہ ہو رہا ہے۔ یہ محسن بھائی نے جو بات لکھی ہے، میں آپ کی نظر کرنے لگا ہوں، میرے لیے بڑی سند ہے، میرے لیے بڑا کریڈٹ ہے کہ انہوں نے ہمارے ساتھ اتنی محبت کا اظہار کیا۔ محسن بھائی لکھتے ہیں کہ عشرہ انوار شعبان کا دوستو ایک جگہ پر ہوا، ہر طرف ہو گیا۔ توجہ، اور یہ عشرہ کیا کیوں گیا؟ ہاں، مالک سلام، عشرہ انوار شعبان کا دوستو، مالک سلام، شاباش، ایک جگہ پر ہوا، ہر طرف ہو گیا، اور مومنوں میں کرونا کا جو خوف تھا، اس وسیلے سے وہ برطرف ہو گیا۔ مالک محسن بھائی کو بھی سلامت رکھیں، اس وسیلے سے وہ برطرف ہو گیا۔ اچھا، میں لفظ ہی نہیں میرے پاس اپنے سے، ایسی بڑی شخصیت جس سے میں نے بولنا سیکھا ہے، سمجھو، ادب کی دنیا میں جو لفظ میرے پاس ہیں، ان کی دعاؤں کا صدقہ ہے۔ میں نے آج، مجھے یاد نہیں ہے، 2011 میں 2012 میں میں نے کہا تھا کہ جو کچھ بھی میرے پاس ہے، کہ جب سے بیٹھا مجتبیٰ شوکت رضا کے پاؤں، وہ ایک مصرع تھا، اس پہ میں نے کہا تھا، یہ عزتیں، یہ بلندیاں، ہاں، اس گھڑی سے عزتیں، شعر پرانا تھا، مجھے یاد نہیں رہا تھا، اب یاد آ گیا آپ کی دعا دینے سے، اس گھڑی سے عزتیں مولا نے ڈھیروں بخش دیں، جب سے بیٹھا مجتبیٰ شوکت رضا کے پاؤں۔ مالک ان کا سایہ سلامت رکھیں۔ میں واللہ برسر ممبر، کوئی بناوٹ نہیں، کوئی والا گارا ہی نہیں، میں زندگی ساری بھی اگر یہاں قربان کر دوں، میں 10 دنوں کی ان کی قیمت نہیں دے سکتا۔ یہ ان کا مجھ پہ احسان ہے۔ چار مصرے ضرور پڑھنے لگوں، اسے اظہار محبت سمجھیں، اسے میرا خلوص سمجھیں، اظہار محبت سمجھیں، بھلے اسے میری نیاز سمجھیں، میرے پاس اس سے بڑا کچھ بھی نہیں ہے۔ میں پہلے کہہ رہا ہوں، میرا دامن خالی ہے، میں قبلہ سے کہہ رہا ہوں، اپنی طرف سے، آپ کی طرف سے، آپ تمام ویورز کی طرف سے، اگر آپ میرے ساتھ ہیں اس بات پہ، آپ آمادہ ہوں، ہم سارے مل کے میں قبلہ سے کہنے لگا ہوں، دفتر تیری حیات کا دیکھا ہے بارہا۔ دفتر کتاب کو کہتے ہیں، دفتر تیری حیات کا دیکھا ہے بارہا، چھوڑا کبھی علی کو ہو، آیا وہ پل نہیں۔ دفتر تیری حیات کا دیکھا ہے بارہا، چھوڑا کبھی علی کو ہو، آیا وہ پل نہیں۔ اور شوکت ازل سے علم و ادب کے جہان میں، نعم البدل تو دور ہے، تیرا بدل آپ کے سننے کی کیا بات ہے، آپ قبلہ کی صحت و سلامتی کے لیے صلوات پڑھ رہے ہیں۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد۔
کی اجازت سے ایک سلام شہزاد علی اکبر. بھائی جان ایک مصرع ہماری بزم مدت کے شاعر ہیں بڑے اچھے, نعیم عباس نعیم, انہوں نے ایک مصرع دیا تھا. اس مصرعے پہ اس کے کام نے مشاعرہ تری محفل ہوتی ہے, میں نے کلام کہا تھا. مصرعہ تھا, علی اکبر کو زیبا ہے شبیہ مصطفیٰ ہونا. اچھا بھائی جان آپ ہی دیکھیے گا, ہونا ردیف ہے بالکل فرد اولا میں, مطلع میں, پہلے مصرے میں آپ نے دیکھنا کہ ہونا کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. یہ سارا ان کی دعاؤں سے میں کہہ رہا ہوں. دعا میں گر علی اکبر کا شامل واسطہ ہونا, گر علی اکبر کا شامل واسطہ ہونا ضروری پھر نہیں اس کا مقدر میں لکھا ہو. دعا میں گر علی اکبر کا شامل واسطہ ہونا ضروری پھر نہیں اس کا مقدر میں لکھا ہونا. صرف دعائیں چاہیے آپ سے. میں کہہ رہا ہوں محمد سا علی اکبر, یہ خالق کو گوارا ہے. محمد سا علی اکبر یہ خالق کو گوارا ہے, گوارا پر نہیں قدرت کو اکبر دوسرا ہونا. پر نہیں قدرت کو اکبر دوسرا ہونا. اتنی دعائیں فرمائی ہیں, تھوڑا سا سفر میرے ساتھ اور کرنا, اجازت ہے کہ بلا بسم اللہ. چنی مائیں جو زہرا نے تو لیلہ سے کہا ہوگا, چنی مائیں جو لیلہ زہرا نے تو لیلہ سے کہا ہوگا, تیرا حق ہے شبیہ مصطفیٰ کی والدہ. تو لیلہ سے کہا ہوگا, تیرا حق ہے شبیہ مصطفیٰ کی والدہ ہونا. بھائی توجہ کرنا ذرا, میں کہہ رہا ہوں محمد اس طرف پہنچے, علی اکبر ادھر آئے. کیا سفر کیا ہے, کیا بات ہے. محمد اس طرف پہنچے, علی اکبر ادھر آئے. کیوں؟ محمد اس طرف پہنچے, علی اکبر ادھر آئے, محمد سا ضروری تھا محمد کی جگہ. ادھر آئے محمد سا ضروری تھا محمد کی جگہ ہونا, محمد سا ضروری تھا. ایک شعر پڑھنے لگوں ذرا حسن دیکھیے گا اس کا. محمد سا ضروری تھا محمد کی جگہ ہونا, رخ انور کو اکبر کے زلیخا دیکھ کر بولی, میں اب سمجھی ہوں یوسف کا تیرے در پہ گدا ہوں. انور کو اکبر کے زلیخا دیکھ کر بولی, میں اب سمجھی ہوں یوسف کا تیرے در پہ گدا ہونا, اور اذانِ پنج گانا کہہ رہی ہیں کتنی صدیوں سے,
اب تو وہ وقت ہے کہ چھ وقت کی اذان ہو رہی ہے. میں کہہ رہا ہوں اذان پنجگانہ کہہ رہی ہیں کتنی صدیوں سے نہیں ممکن کبھی اللہ سے اکبر جدا. زیادہ سارے مجھ سے زیادہ پڑھے لکھے لوگ بیٹھے ہو صرف تسلی کے لیے اپنے. اکبر کے معنی کیا ہے؟ سب سے بڑا. میں کہہ رہا ہوں وہ گھر جس میں علی سارے ہی رہتے تھے اسی گھر میں. ایسا خوشی سے پھولا کہ دیوار پھٹ گئی. یہ تو غبارے ہیں. وہ گھر جس میں علی سارے ہی رہتے تھے اسی گھر میں. بات ذہن ہو جائے. وہ گھر جس میں علی سارے ہی رہتے تھے اسی گھر میں شرف اکبر کو حاصل ہے علی سب سے بڑا. وہ گھر جس میں علی سارے ہی رہتے تھے اسی گھر میں شرف اکبر کو حاصل ہے علی سب سے بڑا ہونا اور شبیہ کبریا ہونا علی کو جیسے جچتا ہے. پڑھنے کی ضرورت ہی نہیں رہی. شبیہ کبریا ہونا علی کو جیسے جچتا ہے علی اکبر کو زیبا ہے شبیہ مصطفیٰ. علی اکبر کو زیبا ہے شبیہ مصطفیٰ ہونا. میں کہہ رہا ہوں علی اکبر جسے کر دیں سنا کے عرش پر فائز. علی اکبر جسے کر دیں سنا کے عرش پہ فائز اسی کو زیب دیتا ہے جہاں میں مجتبی. سلوات پڑھیں بابا.